معافی نہایت اچھا انتقام ہے۔ جس نے لوگوں کا حق نہ جانا اس نے خدا کا حق نہ جانا۔ اپنی تعریف زیادہ کرنا ہلاکت کا باعث ہے۔ جو ہنستے ہوئے گناہ کرتا ہے وہ روتے ہوئے جہنم میں جاتا ہے۔ غم آدھا بڑھاپا ہے۔ توبہ زبان سے نہیں بلکہ عمل سے ہوتی ہے۔ جو عقل مند جاہلوں سے لڑے وہ عزت کی توقع نہ رکھے۔ عقل مند بولنے سے پہلے اور بیوقوف بولنے کے بعد سوچتا ہے۔ گناہ کسی نہ کسی صورت دل کو بے قرار رکھتا ہے۔ ایمان کے بعد بڑی نعمت نیک عورت ہے۔ تم جس سے نفرت کرتے ہو اس سے ہوشیار رہو۔ زبان کے درست ہو جانے کے ساتھ دل بھی درست ہو جاتا ہے۔ جو شخص ناراض ہو جانے پر راز ظاہر کر دے وہ کمینہ ہے۔ جو حق بات کہنے سے خاموش رہے وہ گونگا شیطان ہے۔ زیادہ مت ہنسو، زیادہ ہنسنا بھی وقوفی کی علامت ہے۔ مصیبت کی جڑ اور بنیاد انسان کی گفتگو ہے۔ جس کام کو کرنے کی طاقت نہ رکھو اسے اپنے ذمہ مت لو۔ جاہل لوگوں سے کم مل ورنہ وہ تجھے بھی جاہل بنا دیں گے۔ خاموشی غصے کا بہترین علاج ہے۔ مقدر پر راضی ہو جاؤ غنی ہو جاؤ گے۔ خاموشی غصے کا بہترین علاج ہے۔